ਸਾਂ ਸ਼ਾਮ ਮੈਂ ਦੇ ਪਏ ਤਲੀਆ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੀ ਆਦੀ ਜੁ ਲੋਵੇ ਵੀਰ ਦੇ ਬੱਚੜੇ ਚਾਰ ਕਦਮ ਚੈਲੇ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਆਹਟ ਮਹਿਸੂਸ ਦੇਖਣ ਦਾ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਕਮਰ ਝੁਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬਿਨਾ ਹੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਏ ਲੂਹ ਸੋਟੀਆਂ ਤੇ ਟੁੱਟਦੇ ਹਨ ਅਮਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਆਦੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਆਦੀ ਨਾਲ ਜੁਲ ਚਾਦਰ ਤੇ ਬੋਸਾ ਡੇ ਕੇ ਆਦੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪੰਧ ਔਖੇ ਨਾ ਆਦੀ ਮੈਲੇ ਡਿੱਠੇ ਹੋਏ ਜੇ ਤਾਂ ਸਜਾ ਥੱਕ ਪਾਉਂਦਾ ਈ ਕਮਰ ਨਾਲ ਮਹਾਰ ਮੈਂ ਬਣਦੀ ਆ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਸੋਹਣੇ ਰੋ ਪਏ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ ਕੋਈ ਕਬਰ ਕੋ ਹਾਂ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਆਦੀ ਸ਼ਾਲਾ ਮਦੀਨਾ ਵਸਦਾ ਰਾਵੀ ਧੀ ਟੁਰੀ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਲਾ ਸਫ਼ਰ ਏ ਸੈਯਦਾਂ ਝੋਲੀ ਚਾਈ ਖੜਾ ਸ਼ਾਲਾ ਪੇਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚੋਂ ਧੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਨਾ ਟੁਰੇਣ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਿਓ ਬੈਠੀ ਹੋ ਸਾਵਰੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਚ ਅਕਸਰ ਹੋ ਬੇਸ਼ਤਰ ਬਾਬਾ ਧੀਆਂ ਤੇ ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਮਾਣ ਆਉਂਦਾ ਪੇਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਜਿਹੜੀ ਪੇਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚੋਂ ਰੋਂਦੀ ਪਈ ਟੁਰ ਅਸਨਾਦ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬਾਤ ਤੈ ਮਨਾਜ਼ਿਲ ਦੇ ਸਾਰੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਮੈਂ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ ਮੈਂ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦੇ ਬਹਿਰ ਕਾਫਲਾ ਰੁਕਾ ਪਰਦਾਦਾਰ ਬਾਬਾ ਲਹਿ ਪਏ ਸਾਡਾ ਸਮਾਂ ਫਿਜ਼ਾ ਜੀ ਇਹ ਜਾਗੀਰ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹਿੱਬਾ ਕੀਤੀ ਆ ਇੱਛਾ ਚ ਜਾਫਰ ਤਿਆਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਬਾਗ ਹੈ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਜ਼ਾਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਯਾਮੀ ਨਾ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਆਈ ਅਰਬੀ ਤਗਾਰਾ ਦਿਨ ਤੂੰ ਅਸਾਂ ਸਰੀਂ ਸੜੇ ਨੇ ਸਰੀਂ ਦੇ ਦਰਖਤ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੇ ਸਾਰਾ ਲਈ ਸਾਂਘ ਖੜਾਈ ਆ ਨੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਲੁੱਟ ਜਿੱਦੀਆਂ ਨੇ ਅਗਰ ਦਰਖਤ ਖੜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖਦੀ ਆ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਹੁਸੈਨ ਇਹਦਾ ਗਰੀਬ ਹੈ ਜੇਕੂ ਦਰਖਤ ਰੁਨਣ ਸੈਯਦ ਦੇਖੋ ਆਸਮਾਨ ਰੁਨਣਾ ਜ਼ਮੀਨ ਰੁਨਣੀ ਕੋਈ ਨਾ ਰੋਵੇ ਰੋਵਣ ਵਾਲੀ ਭੈਣ ਥੋੜੀ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੇਈ ਵਹਿਨ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਦਰਖਤ ਦੀ ਹਰ ਟਹਿਣੀ ਚ ਖੂਨ ਹੈ ਸਫੈਦ ਰੰਗ ਦੇ ਪੱਖੀ ਹਨ ਪਰ ਮਸ ਕਰੇ ਨੇ ਜਾਣ ਦੇ ਮਰ ਵੈਂਦੇ ਭਜਦੀ ਹੋਈ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਹੈ ਜਲਦੀ ਆ ਫਿਰਾ ਦਾ ਮੌਜਾ ਲੈ ਤੂੰ ਸੋਹਣਾ ਬੈਠਾ ਸੁਣਦਾ ਮੈਂ ਮੁਤਮੈਨ ਸੈਯਦਾ ਵਲਾ ਤੂੰ ਆਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਸ਼ਾਲਾ ਭੇਣੀ ਦੇ ਫਿਰਾ ਬੇ ਮੌਸਮੇ ਨਾ ਮਰਨ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਫਿਰਾ ਮਰ ਵੈਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀਆਂ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀ ਦੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਔਰਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮੁਕਾਣਾ ਦੇਂਦੀਆਂ ਜੈ ਲੈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੂਰ ਕਰੇ ਸਨ ਭਾਵੇਂ 10,000 ਔਰਤ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਜੋ ਭੇਣ ਕਿਹੜੀ ਏ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹਦੇ ਗੱਲ ਬਾਈ ਪੈਸੇ ਵੈਣ ਕਰੇ ਸਨ ਭੇਣ ਦੇ ਅਰਮਾਨ ਮੁਕਸ਼ਨ ਤੂੰ ਰੋ ਨਾ ਰੋ ਤੇਰੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਇੱਥੋਂ ਵੱਡਾ ਮਸਾ ਮੈਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕੈਨਾਤ ਪਹਿਲੀ ਭੇਣ ਏ ਜਿਹੜੀ ਦਰਖਤ ਗੁਹਾਂ ਨਾਲ ਲਈ ਖੜੀ ਏ ਤਰਾਇ ਵੈਣ ਕੀਤੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਭੇਣ ਵੱਧ ਸ਼ਾਮ ਆਈ ਵਧੀ ਆਈ ਦੂਜਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਪੱਖੀ ਮਰਦੇ ਵੈਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਜੀਂਦੀ ਆ ਤੀਜਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਮੈਂ ਅੱਜ ਚੋਖਾ ਜੀਵਣਾ ਲਾ ਇਲਮੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਕੁਝ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸਾਕਿਰ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹ ਵੈਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਮੁਕਾਣੀ ਆਈ ਤੂੰ ਧੀਆਂ ਭੇਣੀ ਕੋ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਆਵੇਂ ਤੂੰ ਹੀ ਮੁਕਾਣੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਹੀ ਮੁਕਾਣੀ ਮੁਕਾਣੀ ਨਾ ਹੀ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਦੌਰ ਦਾ ਸ਼ਿਮਰ ਆਈ ਇਬਨ ਮੁਲਜਮ ਆਖਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਨਾਨ ਬਿਨ ਅਨਸ ਆਖਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਅਸ਼ਸ ਆਖਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਈ ਸੁਣੇ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵੈਣ ਸਮਝ ਗਈ ਇਹ ਬੀਬੀ ਲੱਗਦੀ ਕੋਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਹੈ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋ ਹੀ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਬਿਲ ਚਾਈ ਬਾਬਾ ਪਾਣੀ ਲਈ ਵਧਾਈ ਸਿਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਡੂ ਹੱਥਾਂ ਚ ਬਿਲ ਚ ਨੱਪੇ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਕੰਡ ਵਾਲੇ ਪਸ਼ੂ ਆ ਕੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਰਾ ਮਾਰੀਏ ਜ਼ਰਾ ਬੀਵੇਂ ਮਾਰੀਏ ਜਿਵੇਂ ਇਬਨ ਮੁਲਜਮ ਅਲੀ ਕੁਮਾਰੀ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਹੱਥ ਛੁੱਟ ਗਏ
تکڑ مار کے دھی اما جلدی آ میں بچدی نہ یار رے سونے سونے صبح جناب سجاد کو جناب فضا سڈا بادشاہ پھپھی باغ دا سر ڈھولی پایا چادر تے بوسا دے کے آسمان دے پاس منہ کر کے دے اج میں یتیم ہاں میں اگلا جملہ پڑھنا چاہتا اگلا جڑا کدا نہیں پڑھا بابا شام دے بہر دمشق دے شہر تو 9 میل بہر 18 بھیراواں دی بھین بھینیا لے جنگل وچ دفن ہو گئی ایک دی بیٹھے میرا اللہ جان دے دو بیٹھے خدا جان دے آدھے ویہن جو پانچ دی پھپھی دی قبر نال بیٹھا رہی پنجویں دی جناب فضا دے مونڈے تے ہتھ رکھ کے ڈاڈی اٹھی سجاد کیڑے پاس اما وطن ذکر دی قسم سجاد دے پاسے منہ کر کے دیے کیڑا وطن مہاری کہندا وطن اما وطن مدینہ چھڈا سا بھر کے دیے میرا ایو مدینہ ہے جتھا تیری ماں دی قبر ہے جے کو زاکری لفظاں دا پتہ لگدا ہے تے محنت پرست بیٹھی ہو میری گل سنائے تہجد تیرے لفظ یاد اپنی دعا کریں ڈاڑی دی چادر چم کے دے جنگل رزیلاں دی نگڑی ہے پھر سنو اے جنگل رزیلاں دی نگڑی ہے تو اے میری ڈاڑی میں تے کو کلا کیویں رہاواں ذکر دی قسم اے ڈاڑی چم کے دی تو ڈاڑی نہیں رہندا میں دھی رہاواں تو ڈاڈی کلی نہیں رہن دا میں دھی رہا ہاں چوروان شالا رات سک بنی جنا باکر دی ڈاڑی لہ پوے اطلاع دے میں بھائی تسا جوان ہو تسا اتا نے سد کے تھی پوا قبر علی کو اجازت گھن کے بھائی پیو پتر تر پائے جڑا میرے لیدا بیٹھے رو پوسی جے تائیں دس دے رائے دے دی رائے جتو اکھی تو اوڈے رو گئے قبر کو ہاں نہ لا کے دیے بچڑے ٹر گئے نہیں آدھی دعا مانگ 40 بیڑا تو ایک بچ گئے شالا زندگی دراز ہو بس یار تو سم بڑا سونا استقبال کی تو میں ایک منت پر صحاجی کے ممبر دے سکتا ہائے تحجد تلے سیدہ اٹھیا نماز تحجد نماز واجبہ تلاوت قرآن اپنی چادر نال قبر تے بہاری ہائے بھائی دی اللہ جانے مشق کتھو کی دی اس سامنے ایک چشمہ ای سیداں تو پانی بھر کے چورستے تے ون کھڑ دی آئی آندے ویندے لوگاں کو پانی پی لین دی آئی صدقہ حسین تے کو نندرے صدقے تھی پوا لوگ پانی پیوے نہ آئے روے آکھیا تو سم پیو میلے تو باندھیاں کندھیاں تے تسے کٹھے نہ دھیان دے پردے ہوں بابا بچڑے جیون تیڑے پہلی جمعرات آ گئی اس دمشقی پہلی جمعرات سیرا دمشقی زہرائن پڑی اس آلی اکول قبر کو ہاں نہ لا کے دی اگر تو آنکھیں تو مسومہ کو ملنا ہائے علی دی دھی دی مزار حل گیا دی ڈاڈی میرے سلام دے میں تے آنکھیں مو جی نہ تھائی کر میں تیرے نہ لا ستیا 9 میل منزل ہے بھائی 9 میل بابا کلومیٹر نہیں 9 میل پہاڑ ہن جنگل ہن ہن تو شہرے 9 میل کی تنس آدھے ہیں اندھارا تھی گی آئی مگر بین دا ویل آئی جڑے زوار بیٹھے ہو باب صغیر آلے پاس آ کھڑی
مسافر والے قبرستان دے پچھلے پاسے جیڑا بیلو لیدا بیٹھا ہے ایک سپاہی کھڑا ہی بابا ڈیوٹی دے کنڈ والے پاس ون کھڑی آدھی شام دا وسدا میرا سلام ہو گئی جڑا سیداں کو مکان دے ونا ہے میرے لے کوئی اچانک سپاہی پیچھے ڈٹھے تے متھے تے ہاتھ رکھ کے آدھا فضا ہے وات شام آئی ودی آدھی آئی نا ودی راندھی تھائیاں شام دا وستا میری بنائی کمزور ہے اسے قبرستان اچ حسین دا پتر ایک بھین دفنا گئے اندھارا تھی گئے حسین دی دھی دی قبر دی نشان دائی کرے نا بھاویں جو شام دا وستا ہی سیدہ دا بے پس منہ کر کے دا ضعیفہ قبرستان اچ لگی ون اج جمعے دی رات اج ہر وارے سالی قبر تے دیوا پیا بل گئی جھکی جات جری قبر تے دیوا نہ ہوئے سمجھے حسین دی دھی دی قبر ہے جاتے جیڑی قبر تے چراغ نہ ہوئے سامنے حسین دی دھی دی قبر پر یہ نسل آباد ہو تو سا وسطے آباد ہو اٹھ دی باندھی جھکی جاتے آئی قبر سناتی ہے جی میں بڑھڑے باندھن ہر گھر اچ بڑھڑے ہیں ضعیف نال بیٹھی تے قبر کو ہاں نال لا کے دی اکھیں بھال ڈاڈی ملن آئی آئی مزار حل گئی ڈاڈی بسم اللہ جی آئی ڈاڈی کو سجاد دا پتہ رات رکی اس جاؤں میں روندے کوئی محمد باقر دا حال دے ڈاڑی لتھی اس دھیان دے پر دے امنی شرادی دیوا بالس مغرے بین پڑی اس بابا شاہبات توری تحجد دے لیا لیا کول ہائے چپ کر گئے ہیں باؤں وڈا وفاداری غازی عباس وفادہ پروردی گار سرین دے کوئی شک نہیں بڑی وفا کی تھی ایسا لگتا حسین دا بھرا ہے بھینی دے پردہ دی نگرانی کی تھی ایسا پیو دا پترے ذکر دی قسم لگ دی کچھ نہیں نہ وطن دیئے نہ خون دیئے سیداؤں سلام کیتا کرو جناب فضل سلام اللہ علیہ دا 35 سال کل ہی جنگل اٹھ قبر تے بیٹھی رہی کل ہی چپ کر گئے ہیں تیرا رونا سوکھ ہے میرا پڑھنا سوکھ ہے 35 سال سیدہ کلہ باہنا بابا شاہ 35 سال آدھے میں ہکنی مشک چاہیے بابا دوپارا پیشی دا ویلے گھوڑ سوار آندا ایک کافلا پی آندا انہوں کو پانی پلاونا شروع کی تس ایک گھوڑ سوار زین چھوڑ دی جن سرے کی سمجھ آندی یہ روسی گھوڑے سوار زین چھوڑیے جے بھی چھت مارس چند دینار درہم کٹ کے ہتھ ودھا کے دا ضعیفہ گھن چا تے چادر گھننے چا بابا میں ڈیک بچڑا میں ڈیک یار بھلا ہونے چادر گھلنے تا چادر باب مظفر شاہ جی ذکر دی قسم ہے سات قدم پیچھے چینس ہاتھ دا اشارہ کرا کے ابھی ہاتھ ہٹا میں کوئی غریب ہوں چالی گھر تو ہک بٹ گئے دعا مانگ شال رات سکھ ونس اللہ مان 95 ہجری 24 محرم زندگی دی آخری جمعرات چپ کر گئے ہو مسومہ کولائی دیوہ بالس
علی شاہ جی مغربین پڑیس ارادہ کی تیس اٹھا نہیں اٹھی سکی وقت ارادہ کی تیس اٹھا نہیں اٹھی سکی جڑے میرے لیتے بیٹھے ہو قبر کوہان اللہ کے دی دھی بادشاہ حسین دی اگر اگلی جمعرات ناوات نراز نہ تھی میں ہائے قبر حل گیا دی اممہ نائی کار ضعیف تھی گئی میں تاکہ آدھیا نائی کر میں کوئی گلے کرنے اگلی گال سنے جناب فضا دی اممہ نائی کر میں کوئی کہیں دیکھو گلہ کرنے موسیٰ شاہ اللہ گواہ قبر کوہان اللہ کیا دی میں جو ناوہ بیا کونے جڑھا آوی زندگی دی آخری تہجد بہ کے پڑھئے سے نماز باجبہ بہ کے پڑھئے سے قرآن دی تلاوہ سید کی تیس ارادہ کی تیس مشک چاہ کے اٹھا نہیں اٹھی سکی بابا پانچ دفعہ کوشش کی تیس نہیں اٹھی سکی قبر کوہان اللہ کیا دی ہر کوئی جان دے تیری ماں دی دیاں اگلی گال سنائے بے جڑے جوان بیٹھے آپ آدھی آئی میں دیاں سیدہ جو کڑاں کہنا یا خطو ساری دیئے بابا رسول دھی سرین دائی علی بطول بھین سرین دیان حسن حسین اممہ سجاد تو بارویں تک سارے ڈاڑی سرین دن ایسا کم ظرف ہیں جڑے دائی دائی آکھویں نہیں آئیں سیدہ جو کڑائیں کہیں دائی نائی سڑا آدھی ہر کوئی جان دائی خاتون جنت دی میں دائیاں اے ہی رزیلان دا ملک اے جنگل میں ونیا مر میری تنب ویسی لوگ توارا شکوا نہ کرے سن مزار حل گئی واہ واہ مزار حل گئی قبر چوائن آئے تین سڑے تھے او نہیں آئے اما دعا مانگ شال خیر ہم نے اے بی بی پاک دی مزار سیدہ دا کھبے پاسو سمپل سجاد مزار تے رکھا صدقے تھی وہاں سجاد مزار تے رکھی اکھی بانتا کی تھی انس ایمیں سجاد ہوا وچ محلق کی تس تے مدینے دے پاسے حد دراز کر کے دی سجاد میں بیوارے سا ایک بند پڑھ دیوں بابا لیکن تھوڑا آواز کھول یار یار تو سن بڑا سونا سونا ہے اللہ تو اگلستہ رکھے اس داجر عظیم جناب سیدہ تو اگلے وے اللہ انہوں کو بستہ رکھے مانی دہا کی دعا کیتی کرو جیڑا اتنا وڈا خرچ کر کے تواری ساری عبادت دا سبب بن گا پاک بی بی انہوں کو جیڑا بانی ہو جیڑا پھوڑی وچھاوے بستہ رہو صدقے تھی کو وہاں ہائے بابا جی دن رات دیئے نوکرین ہر ذاکر دیئے تھکے سورن کوشش میں کرے ساں ایک بند میں پڑھ گئے اتھا کی حالت ہے بھائی زہر ملا ہوئے سا جیڑا بچہ ودائی جگر بہر پیا ہم ہے پنجویں امام دی جھولیے علی زین العابدین دا سارے اکھا چکھونے سیدوں مو چکھونے زخمہ چکھون تازہے جان دا ہر شاہ پنجویں بھی ہے مسئلہ حد پہ وقت آئی بابا دھیان دے پردے ہونی بابا حسنات شاہ جی بانی دعا کریں ایک جملہ میں پڑھ گئنا این تڑپا میڈا امام جیوے پکھی کو گاز لگ دائے جیڑے میرے لے دے بیٹھی ہو شام دے پاسے ہتھ ودھاو کیا دے ڈاڑی کہیں آکھائی تم بے وارسے پنجوہ دے بابا کہیں دے نال گلہ پہ کریں دے ہو یار سونے بیٹھے رہوں دے باکر قوادن جھکا تھی پوتر دی ڈاڑی چمکیا دے وان شام دے باہروں ڈاڑی فضا دے
گئی بدلی ماں دچھائے میری پگ دار سے جلدی ون متا دل پگ دار سے جلدی ون متا دل شریفا کو سارے پالن والی نہیں بھول دے وکا شریفا کو سارے پالن والی یار میں کھول میرا پنجواں امام دمشق دے باہر جاگیر جعفر پہنچے نیک میلو زندگی دا پتہ نہیں حسن شاہ جی میں ستی ہوئی آئی حاج صاحب اللہ گواہ ہے میرا پنجواں امام پاسے نالا کھڑے دوئے ہاتھ متھے ترکے دے ڈاڈی میرا سلام ہوئی با مظفر شاہ جی کچھ لوگ لا علمی دی وجہ نال پڑھ ویندن نہ جاڑن دی وجہ نال پڑھدن جو سنا تنس بابا اے بھلن والی نہیں اگر ہی بھلنا ہوندا حسین اما نہ سڈیا منڈی والے او بی بی اے جے 20 سال قران چ کلام کیتا ہے کوئی گل کرو جواب قرآن دی آیت پڑھ دی ائی بھول نہیں سکدی باقی راہ دے ڈاڑی میرا سلام لے میرے دے دے بیٹھے ہو ذکر دی قسم ہاتھ ودھا کے آدھی جھکا تھی ڈاڑی چما کی ویل تھی آئی رونا کار میرا باقر امام جھکا تھا ڈاڑی چمی اس تیرے میرے دے دے بیٹھی ہو سجاد قبر تے رکھیا دیے بہرا دیکھ اکبر دیا شکلا دے نہیں محمد باقر جی ڈاڑی فرمیندن تساں تا آئے ہو تے بابا ہائے میری جھولی سامت میں کچھ صاف پیوں کیوں نہیں بھی آیا محمد باقر جناب فضا دی جھولی سم پین آدھن ڈاڈی بابے دی مجبوری آئی جیڑے میرے دے دے بیٹھے ڈاڑی چمکیا دی محمد باقر میرے دے تیرے ڈاڑے پچا کے میں کھڑائے تیرے بابے نال مہارا میں چھکوائیں گے تیکو پینگے سما کے لوریاں میں سنائیں ڈسا تیرے پیو دی کیڑی مجبوری آئی ہے گل بھائی پا کے دے ڈاڈی میرے بابے کو زہر مل گیا تڑ پیا دیا سج کے تھی وہاں زہر جو گا بچہ وطا آدی محمد باقر جی ڈاڑی ڈوڑی زندگی ودھا میرا شام دا تھکو یا بچڑا ہے ہائے یار بس دے آباد ہو بھائی ڈاڑی میرے اللہ کوئی بھی منظور ہے تسا ڈاڑی بطول دی کچہری چاج بننا ہے
منڈی والے خوش قسمتی ریکھو پنویں امام دی جھولی چلا کو دم دتس توں چپ کر گئے جناب فضا کو پنجواں امام رنے صرف رونا نہیں بہن کر کے آدھا بیٹھا ہائے میری بازار چڑھالی داری ہے ہائے میری جنگل چکل ہی رول کے مرایا لی داری جنت البقیع دے پاس من کر کے دنڈاری بھین مر گئی آئی ہائے میرا عقیدہ ایمان نے یقین ہے بی بی پاک آئے سن حوراں نے جنت نالو سن حوا سی مریم نالو سن جڑے سید بیٹھی او نوری پردے لگے او سن جنت جو کفن آیا ہو صرف پتران دی جاگیر چوں یار کھانے منگا سکتی ہے جنتی پلنگ تے ڈاڈی دا میت رکھی بیٹھے منڈی والے غربت ریکھو شام دے باہر دمشق دے شہر دے باہر جنگل وچ اک میت اک رون والے اللہ گواہ رو رو کیا دا بیٹھے جیویں شام وچ مر گئی ہے اج پوتر جیند ہونیا آج دادا حسین ہوئے دادا غازی ہو واہ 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 بڑے سونے آسو بھائی حسنات ساری روندے بیٹھے آدھے ایویں جناب فضا دے چار پتر ہیں انہاں کو کہیں اطلاع ون دتی دمشق دے باہر کٹی جائی قبر ہے جیندے تے تواری ماں رہن دیئے آئے اے بابا ماں کو گھن آنا ہے چار بھیران چار سو سوار ریایا دنالے مظفر شاہ جی جنگل دے دامل ماں کو گھن آنا ہے بھائی جی سونا بیٹھا رونے اچانک رکھا نہیں ہک میت ہک رومنا لے دو دھکل مار کے دیا یا گھوڑے درخ موڑ نالے اما دی وصیت یاد کر اما کٹری آئی جنگل وچ کوئی غریب میت رکھائے اوندا جنازہ پڑھوائے اکل مار کیا درے کی او جی غریب میت میں زندگی وچ نہیں ڈٹھا ایک میت ایک رون والے جنازہ پڑھاؤ بھائی سونے رونے ہو سامنے آئے حضرات شاہ جی زینا چھوڑیا نے جناب داؤد اگا ودن مسافر سلام میرا لکھا ہے بھائی سر چا قدم میرا سلام مسافر کون مر گئی آئی غریب دے ڈاڈی آئی تیری مرضی ڈاڈی سونا داؤدا دے کہندا انتظار ہی سیدا دے تہاڈا ہائے میں جنگل دے دامن تو کو ڈٹھے تے میری مر گئی ڈاڈی میں تہاڈا انتظار بیٹھا کرنا ہو میرے نال ڈاڈی دا جنازہ پڑھاؤ ادن بسم اللہ مسافر جنازہ پڑھا اسا سفر کرنا ہے منڈی والے اے جناب فضا دا جنازہ اے ہے میرا پنواں امام پہلی صف وچ فضا دے چار بچڑے پچھو ریایا دا چار سو بندہ ہن میرے لکھائے بھائی بابا شاہ امام کو کوئی ضرورت نہیں ہوندی اجازت گھنن دی اجازت گھننی پوندی ورثہ امام تیرا میرا اپنے وارثاں تو وڈا وارث کوئی ضرورت نہیں سید بیٹھے کوئی ضرورت نہیں امام کو اجازت گھنن دی مسلے ہتھ وقت آئی رسنا مقصود آئی اللہ گواہ ہوں پھر کیا دے داؤد اجازت ہے میں جنازہ پڑھاوا دویا قدما چلا کیا دے دسا تو کون ہے اے کہندا میت ہے سیدا دا سنیار میں محمد باکرا اے تیری ماں فضا ہے چگلا چرول کے مر
بسم اللہ کرا آدھے مولا بسم اللہ جنازہ پڑھو بھائی گلاں بعد بابا شاہ پڑھی گیا جنازہ چارے پتر جناب فضا دے ہاتھ بدی کھن مولا سگو اما دا منہ نکھاؤ جڑے میرے ڈے دے بیٹھے ہوں محمد باقر فرمندے نے سراں دی والا ہوں میں کفن دے بند کھولیندا جڑے عزت والے لفظاں تے روندے ہو داؤد ریایا دے پاسنے کیا دے کن کر ونجو محمد دی دی دائیے کر نہ کر اللہ گواہ ریایا کنڈ کر گئی محمد باقر کفن دے بند کھولے اسناد شاہ جی چارے پتر چکے پھین اما بچڑے ملان آئے دی سیدان کو مکانڈے وڑا لوگو میری سین دے کفن دے بند محمد باقر کھولے اکھیں کھولیے نہ حقل مار کیا دی حسن یا حسین آدھے اما میرے لیک میں وڈا پت داؤدا اکھی بند کر کے آدھی ہٹ ون میرا پت ہویا کربلا ہویا جی بابا جی جی آخری لفظ سنو بھائی آخری بابا شاہ میرے بعد کوئی دیا ذاکر ہوں دا پورا مضمون پڑھا میرا وڈا بھرا ہے حاجی صاحب میں ہی پڑھنا ہے آخری لفظ بھائی میرے لکھا ہے آدل مولا سکما منا دیو ہائے سیدہ دماؤ دے پیران یا تلیاں چمیاں نے ان حت من کے آدل مولا پوری زندگی تواری نوکری گزاری اس ہن اجازت رہو اسا ماں دا میت وطن نے آئے منڈی والے بھائی گلاں سنائے تے وتروائے سیدہ دے پوچھڑے نا آدھے مولا تو ہی دا مالک نے سیدہ دے نہیں قبر علی دی وارثہ داؤد دے قبر کہنی ہے سیدہ دے دیکھ نہیں اکبر دے پالا دی ماں دی قبر آدھے دو منٹ صبر کرو کچھ لینا جڑے میرے ڈے دے بیٹھے ہو اللہ گواہ ہے ڈاڈی دی قبر کو ہانا لا کے دے ڈاڈی ڈاڈی فضا دے پتر ہیں ماں دا میت وطن تے نے اجازت ہے علی دی دھی دی قبر ہل گئی ہے آدھی اپا کر ونیا دے جنہ دے وارے سونن میت وطن تے وے دے رہا میرا بی بی آدھی میں دا اکبر ہوئے میں دا میت مدینے خشرودی محمد والے بیت محمد صلوات ایک اعلان سن لیجیے کل 11 صفر ملا شفت آباد نظر ریلوے فاٹک سالانہ مجلس لاؤ گی جس میں ملک کے نام والے علماء اکرام اور ذاکرین ذکر محمد والے بیت محمد فرمائیں گے جن میں علی ناصر حسینی صاحب علامہ عباس رضوی صاحب ذاکر علیہ بیت منتظر مہندی صاحب ذاکر علیہ بیت عباس رضا جھنوی صاحب ذاکر علیہ بیت محسن عباس رکن اور دیگر علماء اکرام اور ذاکرین ذکر محمد والے بیت محمد بیان فرمائیں گے کل صبح 9 بجے سے رات 8 بجے تک ذکر محمد والے بیت محمد ہوگا شرکت فرما کر سواد رائن حاصل کریں اب آپ کے سامنے محقق دوراں خطیب اہل بیت ذاکر اہل بیت قبلہ حاجی ناصر عباس نوتک صاحب اپنے مخصوص انداز میں ذکر محمد و آل بیت محمد بیان فرمائے کہ دعا کریں کہ مولا ملک بھر کے بانیان کی رزق بخت میں اضافہ فرمائے جہاں جہاں جس بانی نے جس انداز میں
عزاداری کا سلسلہ شروع کیا ان کی نسل میں اسی طرح جاری اور ساری رہے. اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور بانیان مجلس کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کل ایمان، نعرہ حیدری.